وانت تسنا دنينا دو جمع للوان سي سور كري نمي ويي سوي لال كرس يي سور كري نمي ويي سوي لال كرس Now, Muhammad, Chiye, Suilal Karsanai. Yes, now, Muhammad, Chiye, Suilal Karsanai. Arab, Sulal, Milani, Yina, Azsal, Soni. مس پیال بری بری چھئے اے سوئی لال کر سالی یس نام محمد چھئے اے سوئی لال کر سال یس نام محمد چھئے آئیے بڑھنے بھی اگر شش سوئے بھی ہم تو پھر دعوت ہے اس کیا کرو وطنی گاشوت راوت جانو دل حضر بتھاوت وطنی گاشوت راوت جانو دل حضر بتھاوت سریعہ اگر نبی شش سوئے بیم تو ہنگر دعوت سری کروائی کیا نبی پاکو فرمو یہ ایم بخواب اس میں کچھ اس انکریم اس میں سبیہ دیری بے فرمو کہ ایم بخواب اس میں کچھ اس خواب اس میں کچھ اس بھئی شیطان ایک نے معنی شکلیت کے وطنی کاشوت راو جان دل حضر بتھا سری وطنی راو جان دل جانو جوانو یہ لیز گھر چاہتے ہیں خاص مہمان ہے دنیا بھی تو دنیا بھی ہیں شدہ ہوئے بہت آسان انتظار ہے کبھر حضر کبھر یہ کھا کبھر یہ کھا تڑپ میں آسان اما اگر نبی بنی بیم خواب اس میں آئی زوبندہ رسول عربی کیا شان ہے کیا عظمت ہے جانی نبی یہ ساری جماعت ہے چسو بیسن یہی وانا وطنی گاشوت جان دل حضر وطنی گاشوت راو جان دل بہنا اکسی مائی